बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। एस्ट्रोलॉजर सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी, एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी पर्सनल से हाज़िर हूँ। दिसंबर का महीना तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए बढ़ते हैं, देखते हैं दिसंबर का महीना तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा। बुर्ज हुमल एरीज़, दिसंबर का महीना और इसका पहला हफ्ता शरीक कार का ताउन हासिल रहेगा। कारोबार में बेहतरी के साथ माली पोजीशन मुस्तहकम हो सकेगी। नामुकम्मल काम मुकम्मल कर सकेंगे, जिसके पास डिप्रेशन से बोझ कम हो सकेगा और आप ख़ुद को हल्का फुल्का महसूस करेंगे। मुनासिब सेहतमंदाना माहौल रहेगा। मुस्तकबिल की प्लानिंग करते वक्त मुखलिस अफराद से मुशावरत कर लेना बेहतर रहेगा। इस माह का दूसरा हफ्ता सेहत बेहतर रहेगी और दोस्तों और अजीज़ व क़ारब के साथ ताल्लुकात बहाल रहेंगे। सफ़र का प्लान बन सकता है, मेहनत रंग लाएगी और अहम काम मुकम्मल होने से फ़ायदा हो सकेगा। रिश्तेदारों का ताउन रहेगा, जिससे मसाइल में कमी होगी। आप ख़ुद को फ्रेश महसूस करेंगे, शख्सियत में निखार आएगा, तख्लीकी सलाहियतों में इजाफ़ा मुमकिन हो सकेगा, हल्का अहबाब में वुसअत हो सकेगी। इस माह का तीसरा हफ्ता घरेलू मामलात ख़ास तवज्जो के मुस्तहिक होंगे। शराकती काम मुनाफा बख्श रहेंगे। लंबे अरसे के लिए सरमायाकारी करते वक्त अच्छी तरह सोचें और तसल्ली करें ताकि बाद में पछतावा ना हो। दोस्त मददगार रहेंगे। बैरून मुल्क मुकीम दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार रब्ता कर सकते हैं, जिससे माली फ़वायद मुमकिन होंगे। जज्बात और गुस्से पर बआसानी कंट्रोल कर सकेंगे। सब्र व तहम्मुल आएगा। इस माह का चौथा और आखिरी हफ्ता आप दिमाग से ज़्यादा दिल के फ़ैसलों पर अमल करेंगे। शराकती काम मुनाफा बख्श रहेंगे। मुलाजिम पेशा अफराद को माली मसाइल पेश आ सकते हैं, जिसके बायस डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं, जिनसे मुखालिफ का कोई फ़र्द ख़ास तवज्जो का मरकज़ रहेगा। मामलात बेहतर तौर पर तय हो सकेंगे। कारोबारी अमूर बेहतरी की तरफ गामज़न रहेंगे। ख़ुद एतमादी बढ़ेगी। इनामी स्कीमों में दिलचस्पी बढ़ेगी। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। बुर्ज सौर टॉरस, दिसंबर का महीना और इसका पहला हफ्ता दोस्तों का ताउन रहेगा। सैर व सेहत का प्रोग्राम खुशगवार गुजरेगा। मकासद में कामयाबी हो सकेगी। शरीक हयात का ताउन हासिल होगा, जिससे घरेलू माहौल पुरसकून रहेगा। कारोबार वसअत इख्तियार कर सकेगा और आमदनी में खातिर खा फ़ायदे का इम्कान है। इश्क व मोहब्बत और आर्ट के शोबे में हसास रहेंगे, लिहाजा मोहतात रहें। फ़ैसले करते वक्त बुज़ुर्गों की मुशावरत ज़रूरी है। इस माह का दूसरा हफ्ता घरेलू मामलात मसाइल का शिकार रहेंगे, लेकिन गुस्से और जज्बात से ये मसाइल हल ना होंगे बल्कि मज़ीद बिगड़ेंगे। लिहाजा तहम्मुल मिजाजी से काम लें, वरना लड़ाई झगड़े का अंदेशा है। सेहत मुतासर हो सकती है, लिहाजा खुराक का ख़ास ख्याल रखें। काम में खामियां रह सकती हैं। सेहत बेहतर रहेगी। तख्लीकी सलाहियतों में इजाफ़ा हो सकेगा। शख्सियत मज़ीद पुरवकार हो सकेगी। इस माह का तीसरा हफ्ता माली पोजीशन की बेहतरी के साथ घरेलू मसाइल भी हल हो सकेंगे। औलाद राहत का बायस होगी। इनाम या प्राइज़ बॉन्ड निकल सकता है। मुलाजमत से मुतल्लिक़ा मामलात हसास रहेंगे और अजीज़ों की कुर्बत हासिल रहेगी। पड़ोसी ताउन करेंगे। तज़ीन और आइश में तवज्जो रहेगी। ईमानदारी, फ़र्शनासी, मुस्तकिल मिजाजी जैसी खूबियाँ आएंगी। अहम कारोबारी मुआहदे तय हो सकेंगे। इस माह का चौथा और आखिरी हफ्ता कामों को फ़रोग़ मिलेगा, जिसके बायस आमदन में इजाफे से माली मसाइल और परेशानियों का ख़ात्मा होगा। बहन भाइयों का ताउन रहेगा, जिससे घरेलू माहौल मज़ीद खुशगवार हो जाएगा। वालिदैन की सेहत का ख़ास ख्याल रखिए। बैरून मुल्क सफ़र में अभी कुछ ताख़ीर है। गैर मुस्तहकम रवैया रहेगा। कारोबारी ज़िम्मेदारियों में ख़ास एहतियात बरतें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जमनाई की जानिब। बुर्ज जौज़ा जमनाई, दिसंबर का महीना और इसका पहला हफ्ता नसीब यावरी करने से बहुत से बिगड़े हुए काम बन जाएंगे और कारोबारी सफ़र फ़ायदेमंद रहेगा। रूहानियत के शौक़ को फ़रोग़ हासिल होगा। दोस्त अहबाब की वजह से परेशानी हो सकती है। सेहत बेहतर रहेगी। पड़ोसियों का ताउन हासिल होगा। बात में असर होगा। खामोखा के मसाइल जन्म ले सकते हैं। मुस्तहकम फ़ैसले में पुख्तगी और तालीम के शोबे में दिलचस्पी रहेगी। इस माह का दूसरा हफ्ता बहुत से पेचीदा मसाइल हल होंगे और माली पोजीशन में बेहतरी के इम्कान है। किस्मत का साथ रहेगा, जिससे शरीक हयात और शरीक कार के साथ ताल्लुकात मुस्तहकम रहेंगे। गलतफहमियों के बादल छट सकेंगे और घरेलू माहौल खुशगवार हो सकेगा। मामलात मोहब्बत मज़ीद बेहतर होने से आप ख़ुद को फ्रेश महसूस करेंगे। मामलात बेहतर तौर पर हल हो सकेंगे। नसीब यावरी कर सकता है।
اس ماہ کا تیسرا ہفتہ گھریلو معاملات مسائل کا شکار رہیں گے، لیکن غصے اور جذبات سے یہ مسائل حل نہ ہوں گے بلکہ مزید بگڑیں گے، لہٰذا تحمل مزاجی سے کام لیں ورنہ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہے، صحت متاثر ہو سکتی ہے، لہٰذا خوراک کا خاص خیال رکھیں، سوچ بہتر رہے گی، کام کو سراہا جائے گا، فنکارانہ صلاحیتیں اجاگر ہو سکتی ہیں، ذاتی سواری پر سفر سے قبل اچھی طرح چیک کروا لیں۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ بیرون ملک مقیم دوست احباب رابطے میں رہیں گے اور مالی معاملات پر توجہ مرکوز رہے گی، خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس ہوگی۔ اس ہفتے جو بھی نیا کام شروع کریں گے وہ آپ کی زندگی میں بہت اہمیت کا حامل ہوگا، غلط فہمیاں دور ہو سکیں گی، خوبصورتی کو سراہا جائے گا، کریئر کے حوالے سے اہم تبدیلیاں متوقع ہیں، مسائل پر مخلص بزرگوں سے مشاورت لینا سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ برج سرطان کینسر دسمبر کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ اخراجات میں اضافے کا امکان ہے۔ اس ہفتے زیادہ تر توجہ محبت سے متعلقہ معاملات پر رہے گی، جس کے باعث بہت سے دوسرے کام ادھورے رہ سکتے ہیں، جن کے باعث بعد میں احساس ہوگا کہ وقت پر کام مکمل کر سکتے، صحت متاثر ہو سکتی ہے، کیئرفل رہیں، مقاصد کے حصول کے لیے جدوجہد جاری رہے گی، جذبات و غصہ کنٹرول میں ہوگا، تحمل مزاجی آئے گی۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہے، لہٰذا اپنے غصے پر قابو رکھیے، عزت و وقار میں اضافہ اور اساتذہ کا تعاون حاصل رہے گا، روحانیت کے شوق میں بتدریج اضافہ ہو سکے گا، خواہشات پوری ہو سکیں گی، دوست نقصان پہنچا سکتے ہیں، کیئرفل رہیے، معاملات طے کر سکیں گے، کاروباری امور وسعت اختیار کر سکیں گے، کریئر میں اہم تبدیلیاں آ سکیں گی، اصول پختہ رہیں گے۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ بیرون ملک مقیم دوست احباب رابطے میں رہیں گے اور مالی معاملات پر توجہ مرکوز رہے گی، خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس ہوگی۔ اس ہفتے جو بھی نیا کام شروع کریں گے وہ آپ کی زندگی میں بہت اہمیت کا حامل ہوگا، عزیز و اقارب تعاون کریں گے جس سے خانگی مسائل میں خاطر خواہ کمی آ سکے گی، خواہشات جنم لے سکتی ہیں، دوستوں کے تعاون سے شراکتی کام میں فائدہ ہو سکے گا۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ بہت سے پیچیدہ مسائل حل ہوں گے اور مالی پوزیشن میں بہتری کے امکان ہوں گے، قسمت کا ساتھ رہے گا جس سے شریک حیات اور شریک کار کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے اور غلط فہمیوں کے بادل چھٹ سکیں گے اور گھریلو ماحول خوشگوار ہو سکے گا۔ معاملات محبت مزید بہتر ہونے سے آپ خود کو فریش محسوس کریں گے، کام ملتوی ہو سکتے ہیں، سیر و سیاحت کے شوق میں اضافہ ہوگا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج اسد لیو کی جانب۔ برج اسد لیو دسمبر کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ قسمت کا ساتھ رہے گا، جس کے باعث بہت سے پیچیدہ مسائل حل ہو سکیں گے، وراثت سے متعلقہ معاملات ایسے طریقے سے حل ہو سکیں گے، حاسدین کے بد ارادوں سے بچے رہیں، گھریلو ماحول خوشگوار رہے گا جس کے باعث شریک حیات کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے، صحت جسمانی متاثر ہونے کا اندیشہ ہے، فنکارانہ صلاحیتوں میں اضافہ ممکن ہے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ سیر و سیاحت کا پروگرام بن سکتا ہے، بیرون ملک جانے کے خواہش مند افراد کی خواہش پوری ہو سکے گی، شراکتی کام منافع بخش رہیں گے، شریک حیات کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے جس کے باعث گھریلو ماحول خوشگوار رہے گا، تزئین و آرائش کے کاموں میں دلچسپی بڑھے گی، اخراجات میں اضافے کا امکان ہے، سیر و سیاحت کا شوق رہے گا۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ کاموں کو فروغ ملے گا جس کے باعث آمدن میں اضافے سے مالی مسائل اور پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا، بہن بھائیوں کا تعاون رہے گا جس سے گھریلو ماحول مزید خوشگوار ہو جائے گا، والدین کی صحت کا خاص خیال رکھیے، بیرون ملک سفر میں ابھی کچھ تاخیر ہے، مذہبی امور میں دلچسپی بڑھے گی، رزق بہتر ثابت ہو سکیں گے، خود اعتمادی مقاصد میں کامیابی کا سبب بنے گی۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ شراکتی کام ایسے طریقے سے چل سکیں گے، دوست تعاون کریں گے جس سے بہت سے درپیش شدہ مسائل حل ہو سکیں گے اور طبیعت پرسکون رہے گی، سفر کا پروگرام بن سکے گا، دوران سفر اجنبی افراد سے محتاط رہیں، نقصان کا اندیشہ ہے، گھریلو ماحول سازگار رہے گا، ذہن منتشر رہے گا، معاملات کو بہتر ڈیل بارل کر لیں گے، سفر کا پلان بن سکتا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سملہ ورگو کی جانب۔ برج سملہ ورگو دسمبر کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ زیادہ تر توجہ تخلیقی کاموں کی طرف رہے گی، آرٹ کے شعبے میں دلچسپی بڑھے گی، گھر کی سجاوٹ کر سکیں گے، صحت بہتر رہے گی، رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے، مسائل کا مثبت حل مل سکے گا، دوسروں پر آپ کی بات کا اثر ہو سکے گا، خیالات کا اظہار ہوگا، عزیز و اقارب کے تعاون سے خانگی مسائل حل ہو سکیں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ بہت سے کام خود بخود سلجھ جائیں گے، قسمت ساتھ دے گی جس کے باعث دوستوں کا تعاون بھی حاصل ہوگا،
मुलाजिम पेशा अफराद सैर व सेहत का प्रोग्राम बना सकेंगे। शख्सियत में निखार के साथ सच में भी पुख्तगी आएगी जो कि फ़ायदेमंद होगी। बेहतर और मुस्तहकम फ़ैसले कर सकेंगे, मामलात बेहतर तौर पर संभाल सकेंगे। सोच मुस्बत रहेगी, तालीम के शोबे में दिलचस्पी बढ़ेगी। इस माह का तीसरा हफ़्ता घरेलू मामलात मसाइल का शिकार रहेंगे, लेकिन गुस्से और जज्बात से ये मसाइल हल ना होंगे बल्कि मज़ीद बिगड़ेंगे। लिहाजा तहम्मुल मिजाजी से काम लें, वरना लड़ाई झगड़े का अंदेशा है। सेहत मुतासर हो सकती है, खुराक का ख़ास ख्याल रखें, ख़यालात को अमली शक्ल दे सकेंगे। सोच में पुख्तगी आएगी, काम को सराहा जाएगा जिससे काम में मज़ीद बेहतरी आएगी। इस माह का चौथा और आखिरी हफ़्ता ख़ास तवज्जो माली और मोहब्बत से मुतल्लिक़ कामों में रहेगी। विरासत से मुतल्लिक़ मामलात ऐसे तरीके से हल हो सकेंगे। मुलाजिम पेशा अफराद के लिए यह हफ़्ता ख़ास अहमियत का हामिल होगा। सवारी ले सकेंगे, वालिदैन का ताउन हासिल रहेगा, फ़नकाराना सलाहियतें निखर सकेंगी। दोस्तों का ताउन, कशीदगी दूर होती हुई नज़र आती है, खूबसूरती को सराहा जाएगा, अहम मुआहदे तय पाएंगे। आइए बढ़ते हैं बुर्ज मेज़ान लिब्रा की जानिब। बुर्ज मेज़ान लिब्रा दिसंबर का महीना और इसका पहला हफ़्ता माली मसाइल का ख़ात्मा हो सकेगा, लेकिन बहस व तकरार से गुरेज़ लाजमी है, वरना लड़ाई झगड़े का अंदेशा है। रिश्तेदारों के ताउन से घरेलू मसाइल का ख़ात्मा होगा और परेशानी में कमी होगी। शरीक हयात का ताउन भी रहेगा। इश्क व मोहब्बत के मामलात हसास, फ़ैसले करते वक्त मोहतात रहें और बुज़ुर्गों से मशवरा करना नेक रहेगा। काम में खामियां रह सकती हैं। इस माह का दूसरा हफ़्ता मोहब्बत के मामलात में मसरूफ़ियत रहेगी और किस्मत का साथ भी रहेगा। इसके अलावा नसीब यावरी करने से कारोबारी मामलात में फ़ायदा होगा और नामुकम्मल काम मुकम्मल कर सकेंगे, जिसके बाद ज़हनी बोझ में कमी आएगी। सेहत जिस्मानी बेहतर रहेगी, शख्सियत पुरकशिश हो सकेगी। तख्लीकी सलाहियतों में इजाफ़ा मुमकिन होगा। ईमानदारी, फ़र्शनासी, तहम्मुल मिजाजी जैसी खूबियाँ आ सकेंगी। इस माह का तीसरा हफ़्ता सेहत बेहतर हो सकेगी और घरेलू माहौल खुशगवार और पुरसकून रहेगा, जिससे आप अपने आप को तरोताज़ा महसूस करेंगे। ख्वाहिशात के मुताबिक काम हो सकेगा। औलाद का साथ रहेगा, जिससे मसरूफ़ियत में कमी हो सकेगी। शरीक हयात मददगार साबित होगी। बेहतर और मुस्तहकम फ़ैसले कर सकेंगे। समाजी मामलात मसाइल का शिकार रहेंगे। गैर मतवक्को तौर पर ख्वाहिशात का इजहार कर सकते हैं। इस माह का चौथा और आखिरी हफ़्ता आपका सफ़र का प्रोग्राम बन सकता है, जिससे कारोबारी ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम हो सकेंगे। खामखा के मसाइल पेश आ सकते हैं, लेकिन ये घबराने का वक्त नहीं। रिश्तेदार परेशानी का बायस बन सकते हैं, लेकिन ये तमाम मसाइल इस हफ़्ते के आखिर तक बखूबी हल हो सकेंगे। आर्ट और मोहब्बत के मामलात हसास रहेंगे। केयरफुल रहिए, ख्वाहिशात जन्म ले सकती हैं, बेहतर फ़ैसले कर सकेंगे। आइए बढ़ते हैं बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो की जानिब। बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो दिसंबर का महीना और इसका पहला हफ़्ता सफ़र के मौक़े पेश आएंगे, जिसके बायस नसीब आवरी कर सकेगा और दरपेश शुदा मसाइल हल होंगे। गलतफ़हमियाँ दूर हो सकेंगी। कारोबार वसअत इख्तियार कर सकेगा, जिसके बायस माली पोजीशन मज़ीद मुस्तहकम हो सकेगी। जल्दबाजी से गुरेज़ करें, वरना नुकसान का अंदेशा है। दूसरों पर आपकी बात असरअंदाज हो सकेगी। ख़यालात का इजहार कर सकें। अज़ीज़ व अक़ारब और बहन भाइयों का ताउन रहेगा। इस माह का दूसरा हफ़्ता नसीब यावरी करने से बहुत से पेचीदा मसाइल का ख़ात्मा होगा और परेशानी में कमी आएगी। माली मसाइल का भी ख़ात्मा होगा और शराकती कामों को फ़रोग़ मिलेगा। दोस्तों का ताउन हासिल रहेगा, जिसके बायस तबीयत खुशगवार रहेगी। ख़ानगी अज़दवाजी ज़िंदगी में कोई बदमज़गी पैदा ना होने दें। तहम्मुल मिजाजी से मामलात को हल करें। बैरून मुल्क बनाए गए सफ़र अल्तवा में पड़ सकते हैं। कोई इल्ज़ाम तराशी या स्कैंडल बन सकता है, केयरफुल रहें। इस माह का तीसरा हफ़्ता किस्मत आपका साथ देगी, जिसके बायस बहुत से पेचीदा मसाइल हल हो सकेंगे और कारोबार में ख़ातिर ख़्वाह फ़ायदा हासिल होगा। रिश्तेदार मददगार रहेंगे। करियर से मुतल्लिक़ मामलात बेहतर रहेंगे। माली पोजीशन बेहतर हो सकेगी। जायदाद की ख़रीद व फ़रोख्त फ़ायदा दे सकती है। माली अमूर में एहतियात बरतें। स्टॉक शेयर के कारोबार में नफ़ा हो सकता है। अहम फ़ैसले करते वक्त केयरफुल रहें। इस माह का चौथा और आखिरी हफ़्ता दोस्तों का ताउन रहेगा। सैर व सेहत का प्रोग्राम खुशगवार गुजरेगा। मकासद में कामयाबी हो सकेगी। शरीक हयात का ताउन हासिल होगा, जिससे घरेलू माहौल पुरसकून रहेगा। आमदनी में ख़ातिर ख़्वाह फ़ायदे का इम्कान है। दूसरों पर भरोसे में इजाफ़ा हो सकेगा। मुश्किलात के ख़ात्मे के लिए दूसरों से मदद ले सकते हैं। गैर ज़रूरी ख़ानदानी सरगर्मियाँ जारी रहेंगी। आइए बढ़ते हैं बुर्ज क़ौस सजिटेरियस की जानिब।
برج قوس سیجیٹیریس دسمبر کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ مالی پوزیشن کی بہتری کے ساتھ گھریلو مسائل بھی حل ہو سکیں گے، اولاد راحت کا باعث ہوگی، انعام پرائز بانڈ نکل سکتا ہے، ملازمت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر چل سکیں گے اور عزیزوں کی قربت حاصل رہے گی، پڑوسی تعاون کریں گے، مذہبی امور میں توجہ رہے گی، تعلیم کے ذریعے نئے آئیڈیاز مل سکیں گے جو کہ خاطر خواہ فائدہ دیں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ صحت بہتر رہے گی اور دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ تعلقات بحال رہیں گے، سفر کا پلان بن سکتا ہے، محنت رنگ لائے گی اور اہم کام مکمل ہونے سے فائدہ ہوگا، رشتہ داروں کا تعاون رہے گا جس سے مسائل میں کمی ہوگی، ڈپریشن کا شکار ہو سکتے ہیں، خود اعتمادی میں اضافہ ممکن ہے، رسک لینا بہتر ثابت ہوگا، معاملات احسن طور پر حل ہو سکیں گے، سفر کے مواقع ملیں گے۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ نامکمل کام بخوبی انجام کو پہنچے گا جس سے ڈپریشن میں کمی آئے گی، خواہشات کی تکمیل اور محبت سے متعلقہ معاملات میں خاطر خواہ فائدہ ہوگا، آپ کی سحر انگیز گفتگو دوسروں پر اثر انداز ہوگی جس سے آپ کی اہمیت میں اضافہ ہوگا، دوستوں کا تعاون حاصل رہے گا، بہتر فیصلے کر سکیں گے، سوچ مثبت اور پختہ ہوگی، تعلیم کے شعبے میں دلچسپی بڑھے گی، دوسروں سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ بحث و تکرار سے گریز کریں ورنہ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہے جس سے مسائل اور پریشانی میں اضافے کے سوا کچھ حاصل نہ ہوگا، ازدواجی زندگی مسائل کا شکار ہو سکتی ہے، محبت سے متعلقہ معاملات بہتر رہیں گے اور سفر کا پلان بن سکتا ہے، سماجی امور روٹین کے مطابق رہیں گے، سخاوت اور دوستی بڑھے گی، مخلص دوست مل سکتے ہیں، تقریب کا اہتمام کر سکتے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جدی کیپریکون کی جانب۔ برج جدی کیپریکون دسمبر کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ دوستوں کا تعاون رہے گا، سیر و سیاحت کا پروگرام خوشگوار گزرے گا، مقاصد میں کامیابی ہو سکے گی، شریک حیات کا تعاون حاصل ہوگا جس سے گھریلو ماحول پرسکون رہے گا، آمدنی میں خاطر خواہ فائدے کا امکان ہے، فرض شناسی، ایمانداری، مخلص پن، مستقل مزاجی آئے گی، بہتر اور مستحکم فیصلے کر سکیں گے، اہم کاروباری معاہدے طے کر سکیں گے، فہم و فراست میں اضافہ ممکن ہوگا۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ زیادہ تر توجہ تخلیقی کاموں کی طرف رہے گی، آرٹ کے شعبے میں دلچسپی بڑھے گی، گھر کی سجاوٹ کر سکیں گے، صحت بہتر رہے گی، رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات مستحکم، مسائل کا مثبت حل مل سکے گا، مقاصد میں کامیابی مل سکے گی، سماجی سیاسی حیثیت و شخصیت میں اضافہ، کاروباری پیشہ ورانہ وسائل بڑھ سکیں گے، انعامی فوائد، معاملات عشق و محبت کی ابتدا اس دور میں ہو سکتی ہے۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ خاص احتیاط کی ضرورت ہے، غصے اور جذبات پر قابو رکھیے، صبر و تحمل سے کام لیں ورنہ لڑائی جھگڑے اور نقصان کا اندیشہ ہے، جلد بازی سے گریز کریں، شراکتی کام مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں، الفاظ کی ادائیگی سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو، غصے اور جذبات پر بآسانی کنٹرول کر سکیں گے، تحمل مزاجی، اخلاق میں بہتری آئے گی، معاملات طے ہو سکیں گے، کام مکمل کر سکیں گے۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ صحت بہتر رہے گی اور دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ تعلقات بحال رہیں گے، سیاحت کا پروگرام بن سکتا ہے، اہم کام مکمل ہونے سے فائدہ اور ذہنی سکھ نصیب ہوگا، بہن بھائیوں کا تعاون رہے گا جس سے مسائل میں کمی ہوگی، کاروباری امور میں وسعت ممکن ہے جس سے مالی وسائل میں اضافہ ممکن ہوگا اور مسائل سے کافی حد تک چھٹکارا مل سکے گا، نصیب یاوری کر سکتا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ برج دلو ایکویریس دسمبر کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ صحت بہتر رہے گی مگر جذبات اور غصے پر قابو کی ضرورت ہے، بحث و تکرار سے گریز کریں ورنہ لڑائی کی صورت پیش آ سکتی ہے جس کے باعث مسائل اور پریشانی میں اضافے کے سوا کچھ حاصل نہ ہوگا، سماجی امور مسائل کا شکار رہیں گے، غیر متوقع طور پر جذبات کا اظہار کر سکیں گے، فنکارانہ صلاحیتیں نکھر سکیں گی، مزاج غیر مستقل رہے گا، عشق و محبت میں کامیابی مل سکے گی۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ بہت سے کام خود بہت سدھر جائیں گے، قسمت ساتھ دے گی جس کے باعث دوستوں کا بھی تعاون حاصل ہوگا، ملازم پیشہ افراد سیر و سیاحت کا پروگرام بنا سکیں گے، شخصیت میں نکھار کے ساتھ سچ میں بھی پختگی آئے گی جو کہ فائدہ مند ہوگی، تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہو سکے گا، معاملات کا کھوج لگا سکیں گے، فائدہ مند تبدیلیاں نظر آتی ہیں جن سے معاملات مزید سہل ہو سکیں گے، شراکتی کام فائدہ مند رہے گا۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ شراکتی کاموں میں فائدے سے مالی پوزیشن مستحکم رہے گی، کیریئر سے متعلقہ معاملات متاثر ہو سکتے ہیں، کاروباری معاملات طے کرتے وقت خاص احتیاط برتیں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو، رشتہ داروں اور بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے، ملازمت سے متعلقہ معاملات بہتر طور پر حل ہو سکیں گے، زمین جائیداد کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ شراکتی کاروبار وسعت اختیار کر سکے گا جس کے باعث مالی پوزیشن بہتر ہوگی،
شریک حیات کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے سے گھریلو ماحول پرسکون رہے گا۔ ڈپریشن کی وجہ سے کئی کام ملتوی ہو سکتے ہیں۔ مقاصد کے حصول کے لیے جدوجہد جاری رکھیں، ٹیکنیکل مسائل حل کریں گے، ذہن منتشر ہوگا، ذاتی معاملات میں توجہ رہے گی، حادثاتی معاملات پیش رہیں گے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج حوت پائسس کی جانب۔ برج حوت پائسس دسمبر کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ محبت کے معاملات میں مصروفیت رہے گی اور قسمت کا ساتھ بھی رہے گا۔ اس کے علاوہ نصیب یاوری کرنے سے کاروباری معاملات میں بھی فائدہ ہوگا اور نامکمل کام مکمل کر سکیں گے، جس کے باعث ذہنی بوجھ میں کمی آئے گی۔ عشق و محبت کے معاملات حساس رہیں گے، فیصلے کرتے وقت بزرگوں سے مشورہ لینا بہتر رہے گا۔ کام میں خامیاں رہ سکتی ہیں، لہٰذا کیئرفل رہیں۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ صحت سے متعلقہ معاملات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ محبت سے متعلقہ معاملات احسن طریقے سے چل سکیں گے۔ بہن بھائیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے، جس سے کافی مسائل خود بخود حل ہو سکیں گے۔ گھر کی تزئین و آرائش کی طرف توجہ بڑھے گی، صحت جسمانی متاثر ہو سکتی ہے، کیئرفل رہیے گا۔ ملازمتی ذمہ داریوں میں اضافے کا امکان ہے۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ شراکتی کاموں کو فروغ ملے گا اور کاروبار وسعت اختیار کر سکے گا۔ اساتذہ کا تعاون حاصل ہوگا، جس سے بہت سے مسائل حل ہو سکیں گے۔ بیرون ملک سفر کا پلان بن سکتا ہے۔ روحانیت کے شوق میں اضافہ ہوگا، اخراجات میں اضافے کا امکان ہے۔ خیالات کا استعمال فائدہ مند رہے گا، سوچ مثبت اور پختہ رہے گی۔ فنکارانہ صلاحیتوں میں اضافے کا امکان ہے۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ خاصی عزت و شہرت کا حامل ہوگا۔ تخلیقی کاموں کو سراہا جائے گا، حاسدین زیر ہوں گے۔ کاروباری معاملات تسلی بخش حد تک بہتر رہیں گے۔ عزیز و اقارب مسائل کے حل میں تعاون کریں گے۔ عشق و محبت کے معاملات حساس رہیں گے، سفر سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ بہتر اور درست فیصلے کریں گے، خواہشات جنم لے سکتی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔